रहो मेरे पास छोड़े हैं। पानी गिरे हुए हैं। किधर? इधर। इधर बारिश हुई है? क्या हुआ यहाँ पे? चलो कलर की है।
نہیں اوکے چلو کہاں کو چلیں وہ دیکھو ٹوائے سیکشن میں کہہ رہے ہیں چلو ادھر چیک کر کے آتے ہیں چلو وہ دیکھو آپ ہی دکھا رہی ہیں او ہو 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 کیسا لگا کیسا لگا آ چکا ہوں وہ تو میں نے گاڑی میں رکھ دیا چل کے دیکھتے ہیں گاڑی میں ڈال ہاؤس ہے کہ نہیں لے لیا ہوا ہے میں نے آ جاؤ رامی کیسا لگا آپ کو سرپرائز کیسا لگا ہے چلو آ جاؤ چلو یہ ٹرالی میں رکھ دو ٹرالی میں رکھ دو